السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ الحمد للہ میں بھی ٹھیک اللہ کا شکر ہے اجناسر صاحب جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا کیس چل رہا تھا وہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس گیا ہے جس میں مختلف علماء نے کہا ہے کہ توہین رسالت کی دفعہ تو ان پہ پہلے ہی تھی اور اب ان کا یہ کہنا ہے کہ توہین قرآن کی دفعہ بھی ان پہ شامل کی جائے اور اس کے ساتھ ان یہ بھی موقف تھا کہ توہین جو انہوں نے کی ہے وہ ان پہ دفعہ ثابت ہو چکی ہے تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کیا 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 یہ یہ جو فیصلہ کیا جا رہا ہے ہے صحیح بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں اللہ تعالی نے قوانین بنایا ہے اسی نے نبیوں کو بھیجا شریعت نافذ کی ہم سے پہلے شریعت موسیٰ بھی تھی شاید ان لوگوں کو یاد نہیں من کو میں ان کو یاد کرا دوں کہ شریعت موسیٰ میں واضح واضح تھا کہ جو کوئی ذنا کرے گا اس کے سزا انسار ہے تو سید عیسیٰ کے دور میں اور مسیح کے دور میں ایک عورت کو سنسار کیا جا رہا تھا تو اگر سید عیسیٰ وہاں سے گزرے تو انہوں نے ان کو روکا اور کہا کہ اس کو پہلا پتھر وہ مارے جس نے کبھی کو گناہ نہ کیا اپنے اپنے گرے بانوں میں جا کو میں یہی وہاں پہ وہی منت کی بات کرتا ہوں کہ دیکھیں دین اسلام صلی رحمی کا نام ہے دین اسلام کو ساری انسانیت کے لیے بنایا گیا کچھ ظرم و بربریت کا نام نہیں ہے ابھی دیکھیں کرسچینٹی پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اس کے بعد ہم دوسرا نمبر مسلم ہے حالانکہ اس کتاب کو بھیجا گیا ہے ساری انسانیت کے لیے کہ یہ غالب آ جائے یہ غالب کیوں نہیں آیا ان مولویوں کی غلط شہرت کی وجہ سے سب سے پہلے تو میرا سوال یہ ہے کہ اس نے کہاں پہ تو ان رسالت کی ہے کہاں پہ کی گئے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کوئی بات کر یہ تو ان رسالت کے نمبر میں آتے ہیں یا تو ان کو بڑے بینر لگائے ہوئے تھے اور ایک لشکر جو کہ لشکر انتشار کی صورت اختیار کر سکتا تھا تو وہاں پہ وہ تہین کر رہا تھا پھر تو تہین ہو گئی بھائی میجورٹی ہے اس ملک میں تو وہاں پہ ایک بندہ اٹھ کے توہین کر دیتے تو ہم سے گوارا نہیں ہے چل قوانین بنائے گئے ٹھیک ہے اس پر لاگو کر دو سب سے پہلے یہ ہے کہ سلا رحمی کرنا چاہیے جس مسلمان کے اندر سل رحمی نہیں ہے نا وہ مسلمان کبھی نہیں ہو سکتا یہ سرکاری سیٹوں پر بیٹھ کر کسی ایک بندے کو ٹنگ دینا وہ پنجابی میں کہنا انہوں نے ٹنگ دو ساڑی اسی بات یہ مرجے کھا خاصا کوئی گا نہیں اسی طرح دیکھیں اسی لیے اللہ سبحان کہہ رہے ہیں کہ میں آخری دن کا میں مالک ہوں یہ وہاں بھی بان کرتے ہیں جی فرانہ جائے گا اس کو سرداری مل جائے گی فلانا کسی کو کچھ نہیں ملے گا وہاں پہ وہ دربار صرف اور سے اللہ کے مقربین کا اور اللہ سبحان کا ہوگا وہ خود فیصلہ کرے گا جہاں پہ بالکل ناانصافی نہیں ہوگی ایک نقی چیزیں بھی نا انصافی نہیں ہو وہاں پہ اللہ تیار ہے اس چیز پر اس چیز پر قدرت رکھتا ہے وہ قادر ہے صحیح صحیح انصاف کرنے میں میں ان سے میں ان کو کچھ کہہ تو نہیں سکتا مجھ سے عمر میں بڑے ہیں یہ لیکن میں یہ ان کو کیا وارن کرتا ہوں اس بات پر کہ یہ بہت غلط ہو رہا ہے اس کا فیصلے کو رویژن ہونا چاہیے اس کو ڈکلیئر نہیں کرنا چاہیے بالکل یہ اس کو اوپر لاگو نہیں ہوتی میرا اس کا کوئی رشتہ نہیں کوئی طلب میں کبھی زندگی میں اس مرزا سے نہیں ملا کبھی میری ملاقات نہیں ہوئی کبھی میں نے اس کی ویڈیوز کو نہیں سنا لیکن یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے اگر یہ یہ خونی لا ہے اگر یہ امپلیمنٹ ہو گیا تو یہ خون ان کے منہوں پر لگ جائے گا ان مولویوں کے جنہوں نے اللہ کے دین کی سب سے لا تباہی جنہوں نے خود کی ابھی مجھے یہ بتائے کتنے پھر کیا ملک میں کبھی کس نے بات کی کہ پھر کبھی ختم کرنا چاہیے یہ اسلامی نظریاتی اتنی بڑی بڑی طرح لیتے ہیں اور یہ بیٹھے ہوئے بڑی بڑی کرسیوں پر کبھی انہوں نے اس بات پہ مہم چلائی ہے کہ بلک میں فرقہ کبا ختم کرو دین تو ایک ہے یہ چوڑے ہو کے بدماشوں کی طرح گنڈوں کی طرح سارے عام اللہ کی دین کی توہین کرتے ہیں روز یہ توہین قرآن ہے کہ اللہ اللہ عما لبا اللہ کہ علاوہ کوئی نعرہ لگانا یہ توہین قرآن ہے ان کو پتہ لگی وہ گنڈے ہیں کوئی اس کوئی لشکر ہے وہ بچارا ہے. اکیلا ایک جو سوشل میڈیا پر بیٹھ کے اللہ کی تویر کا پرچار کر رہا تھا وہ ان کو برا لگ گیا حالانکہ کوئی بات نہیں کی اس کو کیا ضرورت ہے ایک بندہ سولہ سال سے دین کی خدمت کر رہا ہے اس کا دماغ کہ اس کو جو وہ کہہ رہے تو انداز کر دے گا وہ تو ایک واقعہ بیان کر رہا تھا اگر اس واقعہ سے انتشار کا خطرہ تھا تو ان کو چاہیے تھا کہ اس کو واد کرتے کہ یار اس سے انتشار کا خطرہ بھائی اس طرح کی دوبارہ بات نہ کرنا یہاں پہ منارٹی میں ہے کرسٹینیٹی جو ہے ہماری جو کرسٹین ہے وہ میں ہے تو آپ اگر یہ بات کریں گے تو انتشار کا خطر ہے ٹھیک ہے لیکن انہوں نے مان کر بے کو مجرم بنا دیا اگر یہ اس کو صدا کروا بھی لیں گے زبردستی تو یہ ایک ظلم ہوگا یہ بربریت ہوگی اور اسلام ہمارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر لوگوں نے کیا کیا نہیں کیا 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 تم تری اس وقت لگائی انہوں نے اپنا بدلہ تک نہیں لیا تھا تو یہ تو پتہ نہیں کس طرح سے بیٹھے ہوئے ان کو خدا ہی نہیں ہے کہ ہم نے بھی ایک دن مرنا ہے اور حساب دینا ہے اپنی ذات کا کیا کسی کی قبر میں کوئی دوسرا جائے گا یا اللہ کے سامنے جب پیش کیا جائے گا تو کوئی دوسرا کسی کا حساب دے گا اس دن تو اتنا خوف ہوگا کہ مائیں اپنے بچوں کو پہچاننے سے انکار کر دیں گی اتنا خوف کا دن ہوگا ان کو پتہ نہیں کیوں نہیں خوف اللہ کا ایسے زبردستی فیصلہ کر رہا ہوں سالت ہو گئی کہا تو ہر سالت ہو گئی بالکل نہیں ہوئی اس نے تو بات ہی کی ہے تو اس لیے میری نعلم سے سرکاری طرح لینا بڑا آسان ہوتا ہے کرسیوں پر بیٹھ کے فیصلہ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے آپ کریں جب آپ اللہ سبحان کے سامنے میں کھڑے ہوں گے تو وہاں کوئی سفارش نہیں ہوگا یہ انہوں نے کتنی تو ان قرآن کی ہے یہ اللہ کے کلمے کے علاوہ اللہ کا کلمہ کیا ہے لبائک اللہ لبائک اس کے علاوہ کوئی نعرہ مارنا تو روز نعرے مارے, مارے نہیں جاتے جی. لباحق رسول اللہ یہ جی کیا ہے یہ اللہ کے نبی سے محبت نہیں ہے یہ کفر ہے یہ کائنات کا سب سے بڑا گناہ ہے کہ اللہ سبحان کو چھوڑ کر کسی اور کا پرچار کرنا قرآن کہا رہا کو خدا بنا لیا ایک کرسچینٹی کے لوگوں نے خدا کے نبی کو اس کا بیٹا بنا دیا تو اللہ نے کتنا اعتراض کیا حالانکہ اللہ نے کہا تو بس کیا میں تک غالب رکھوں گا مسیح تیرے مارنے والوں کو تو پھر کیوں اللہ نے چھوڑ دیا ان کو کیوں مکے کی بعد میں ایک نیا نبی کھڑا کیا اس لیے کہ یہ جو نبی ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نبی میری تحیر کا پرچار کرے گا تو میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں اسلامی نظریاتی کونسل دے آج تک کسی بندے نے یہ بات کی کہ یہ تحین اللہ کیوں روز ہو رہی ہے یہ اللہ کی تہیج کے خلاف کہاں سے دین نکلا یہ کہاں سے لے کے آئے پھر کے اللہ کا دین اللہ کا قرآن فرقہ بادی تھی سختی سے نفی کرتا ہے پھر آج تک کیوں نہیں کیوں بولا اگر اس بیچارے نے بات کی جو فرقہ بادی کو ختم تو اس نے منع کر دیا یہ بالکل غلط کر رہے ہیں اور ان کو شاید اللہ سبحان کا ڈالنے خوف نہیں ہے میں ان کو ریکویسٹ بھی کرتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں کہ اس کو اروین کیا جائے اس کا اس پر نظر نظرثانی کریں یہ بالکل آپ کا فیصلہ غلط ہے اور یہ اللہ کے دربار میں آپ کی پکڑ ہوگی اس پر میں آپ کو وائن کرتا ہوں یقینا میں نے جو تیس سال اسلام کی میں نے سٹڈی کی ہے نا میں نے اس میں یہ ڈھونڈا ہے کہ اسلام کو کیوں بیچا گیا دین اسلام کو ساری کائنات کے لیے کیوں بنایا گیا اس لیے نہیں کہ تمہاری دار یہ ہر تک نظر آئے گی اس لیے کہ انسان خوف خدا میں رہے اور ایک دوسرے کا محنت ساری کتاب رہے اور انتشار نہ پھیلائے یہ تو انتشار پلانے والی بات ہے کہ ایک بے گناہ بندہ بچارا اس پر رگڑ دیا وہ قابو کیا آ گیا اب تم زیادہ ہو وہ اکیلا ہے تو یہ کیا ہے لیکن آپ جان رکھو کہ اکیلے اکیلے کو جب اللہ سبحان کے سامنے پیش کیا جائے تو کیا آپ لوگ کہو گے کہ میں نے نہیں کیا تھا وہ چیئرمین صاحب نے کیا تھا چیئرمین صاحب کو بھی سوچنا چاہیے